أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ہم موحد ہیں، ہمارا جیش ہے ترک رسوم. ہم موحد ہیں، ہمارا کیش ہے ترک رسوم. ملتیں جب مٹ گئیں اجزائے ایمان ہو گئیں. معزز علماء کرام، سامعین عزام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں اور قابل احترام اسلامی ماں اور بہنوں، آج الحمدللہ 2016 عیسوی کی یہ عظیم الشان مرکزی جمعیت اہل حدیث کی 33 کانفرنس جو رام لیلا گراؤنڈ دہلی کے اندر منعقد ہوئی ہے. الحمدللہ شروع سے لے کر آخر تک ایک مثالی اور رونق عظمتوں اور رونقوں سے بھری ہوئی یہ کانفرنس اسٹیج پر جمعیت اہل حدیث کے چاند اور ستارے اور سامنے چمکتے ہوئے یہ آفتاب اور مہتاب جیسے نورانی چہرے، اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے سرسبز و شاداب رکھے اور نونہالان توحید اور شہدائیان کتاب و سنت کے اس قافلے کو اللہ تبارک و تعالیٰ روز بروز ترقی عطا فرمائے. میں اللہ عز و جل کے حمد و صلاۃ اس کے تشکر کے بعد میں تہ دل سے مشکور و ممنون ہوں امیر جمعیت اہل حدیث عالی جناب حافظ یحییٰ دہلوی حفظہ اللہ، ان کا اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں لمبی عمر عطا فرمائے صحت و عافیت کے ساتھ. اس کے بعد مرکزی جمعیت اہل حدیث کے ناظم عون فضیلت الشیخ اصغر الامام مہدی حفظہ اللہ، جن کی اور جن کے رفقا کی قد و کاوشوں اور جد و جہد اور مسائل جمیلہ کی یہ برکتیں ہیں کہ الحمدللہ رات کا اتنا کافی وقت گزرنے کے باوجود بھی الحمدللہ یہ پنڈال بھرا بھرا سا اور بھرپور نظر آ رہا ہے. میں اپنے تمام ائمہ، خطبہ، واعظین، مقررین کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے ماشاء اللہ تبارک اللہ نہایت ہی پابندی کا اور اپنی ذمہ داری کا الحمدللہ منظر پیش کیا اور ثبوت پیش کرتے ہوئے اسٹیج پر رونق افروز ہے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ جماعت اہل حدیث کے اس قافلے کو تیز سے تیز تر بنائے اور اللہ ہر شخص کے حسد اور ہر شخص کے بغض اور کینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس جماعت کو محفوظ رکھے اور نظر بس سے محفوظ رکھے. آج کی اس کانفرنس میں جو مختصر سا وقت مجھے ملا ہے، میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ ہمارے جو بڑے بڑے علماء اکابرین ہیں جن کو ہم سن رہے تھے، میں بھی انہیں سنتا، لیکن بہرحال اس وقت کچھ حالات ایسے ہیں، وقت کی تنگی، اور پھر مجھے شوق نہیں تھا، نہ ہی مجھے وہ تھا کہ میں تقریر کروں، لیکن بہرحال آپ حضرات کا شکریہ کہ آپ حضرات کی کثرت کے ساتھ یہاں موجود ہیں، تو میں نے سوچا کہ انشاءاللہ اپنے موضوع کی میں سوچ رہا ہوں کہ تھوڑی بہت 2-3 پوائنٹس بس میں وضاحت کرنا چاہوں گا کیونکہ وقت بہت ہی قلیل ہے. مجھے جو اس کانفرنس میں موضوع دیا گیا ہے وہ موضوع ہے اوہام و رسومات کا ازالہ مساجد کی ذمہ داری یا ائمہ کی ذمہ داری، یعنی اوہام و رسوم، رسم و رواج اور اوہام باطلہ خیالات جو سماج اور معاشرے میں پنپتے ہیں. مساجد کی کیا ذمہ داری ہے؟ مساجد کے ممبر و محراب کے وارثین کی کیا ذمہ داری؟ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ
ہمیں اور آپ کو اس موضوع کے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیزو اور دوستو اور بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجدوں کی اہمیت اور اس کی ان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ مسجدیں وہ تعمیر کرتے ہیں جو اللہ والے ہوتے ہیں۔ اللہ والے ہوتے ہیں، سیمنٹ اور گاروں سے بھی اسے معمور تعمیر کرتے ہیں اور اپنے سجدوں سے بھی اسے معمور رکھتے ہیں۔ تو یہ مسجدوں کے اندر نماز پڑھنا، مسجدوں کی تعمیر کرنا، یہ ایمان اور اہل ایمان کی یہ اہم ذمہ داری ہے اور مسجد کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے۔ مسجد مومن کی شان ہے، مسجد اسلام کے کلچر اور اسلام کی ثقافت کا دار الامان ہے۔ مسجد مسلمانوں کے ایمان اور عقیدے کی ترجمان ہے، مسجد مسلمانوں کے ایمان اور عقیدے کی محافظ ہے۔ مسلمان جس طرح سے ایک مچھلی بغیر پانی کے زندہ نہیں رہ سکتی، اسی طرح سے ایک مسلمان بغیر مسجد کے زندہ نہیں رہ سکتا ہے۔ اس لیے ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہمارے گھر جہاں کہیں بھی تعمیر ہو، وہاں مسجد کی تعمیر ضرور ہو، مسجدیں تعمیر کی جائیں، اللہ اور اس کے رسول کے بیانات اس کے اندر۔ اسی طرح سے ایک بات اور بھی میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھنا چاہوں گا کہ مسجد اینٹ اور گارے سے بنی ہوئی عمارتوں کا یا مناروں اور گنبدوں کا نام مسجد نہیں ہے۔ سنو، اور اس کانفرنس کے حوالے سے یہ بات اپنے ذہنوں میں بٹھا لو اور جہاں تک میری آواز جاتی ہے سب سنیں، اپنے بھی، پرائے بھی، حکومتیں بھی، حکومت کے ماننے والے بھی، ہم بھی، سب بھی، مسلمان بھی، غیر مسلمان سب۔ اسلام کا تصور جو مسجد کا ہے وہ یہ نہیں ہے چیٹ اور کارے سے مسجد تعمیر کر کے گنبد بنا کر اور منارے بنا کر، یہی ہے نہیں، بلکہ اسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام اور نسبت عطا فرمائی ہے کہ اللہ عز و جل نے پوری روئے زمین کو مسجد بنایا ہے۔ مسلمان جس زمین پر سب دیکھ دیتا ہے وہی اس کی مسجد ہے، یہ بات نوٹ کر لی جائے۔ دوسری بات یہ ہے میرے عزیزو، ممبر و محراب بڑے ہی عظیم مقامات ہوتے ہیں، اس کی ذمہ داری بڑی ہی عظیم ہوتی ہے۔ خطبہ ہو، واعظین ہو، علماء ہو، مشائخ ہو، کوئی بھی ہو، ان کی بھی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس ممبر سے وہ آواز اٹھنی چاہیے جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہو۔ اس ممبر سے اخباری بیانات نہیں، سیاسی بیانات نہیں، اس ممبر سے اخبار نہ پڑھے جائیں، ٹیلی ویژنوں کے نیوز نہ بیان کیے جائیں، بلکہ قال اللہ اور قال رسول کی سرائیں بلند ہونی چاہیے۔ معاشرے اور سماج کے اندر جو برائیاں اور جہالتیں اور رسم و رواج پنپ رہے ہیں، ان رسم و رواج کو مٹانے کے لیے اس ممبر و محراب کو استعمال کیا جائے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ایمان اور عقیدے سے لے کر اعمال اور اخلاق اور معاملات سب، چاہے وہ شرک ہو، بدعات ہو، خرافات ہو، ایمان اور عقیدوں میں ان کی ترغیب ہونی چاہیے، بدملا ان کا حسن اسلوب کے ساتھ اظہار ہونا چاہیے اور لوگوں کے سامنے حقائق کو کھول کر کے بیان کرنا چاہیے۔ اعمال کے اندر کمی ہے، نماز میں سستی اور کاہلی ہے، ایسے بھی ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ علماء اور فتوا کی ذمہ داری ہے کہ وہ باقاعدے اس کے لیے تربیتی کورس مرتب کریں، کتابیں درس دیں، اثر کے بعد درس دیں، فجر اثر کے بعد درس دیں، عشاء کے بعد درس دیں، لیکن کم از کم اثر کے بعد ضرور منتخب کتاب پڑھا کر کے لوگوں کو اس میں ابھارا جائے۔ معاشرے کے اندر جو خرافات ہیں، جو اوہام ہیں، یا ملکی طور پر یہ ممبر و محراب اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں عطا فرمائے ہیں، میرے عزیزو یہ بہت ہی عظیم ہتھیار ہے ہمارا اسلام کی تبلیغ اور اس کی نشر و اشاعت کے لیے۔ یاد رکھیے کہ یہ بالکل خاموش میڈیا ہے، ایک ایسا میڈیا اللہ عز و جل نے ہمیں عطا کیا ہے کہ دنیا کے سارے میڈیا ایک طرف ہو جائیں، لیکن یہ میڈیا انشاءاللہ قیامت تک قائم و دائم رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ ممبر و محراب وہ میڈیا ہیں کہ جنہیں نہایت ہی اہتمام کے ساتھ سنا جاتا ہے، جنہیں باوضو ہو کر ادب و احترام کے ساتھ مسجد میں بلایا جاتا ہے کہ اگر اس مسجد میں آؤ تو ادب و احترام کے ساتھ بیٹھو، خطیب جو خطبہ دے رہا ہے اسے نہایت اطمینان اور سکون کے ساتھ سنا جائے، آواز نہ کی جائے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک بتایا کہ کسی نے کہا، کسی کو خاموش کروایا تو اس نے بھی لب کام کیا، وہ بھی جمعہ کی فضیلت سے، جمعہ کی برکت سے محروم ہو جاتا ہے۔ اتنا اچھا میڈیا اللہ نے ہمیں عطا فرمایا، ہم دنیا کے ان میڈیاؤں کے چکر میں پڑ کر کے اپنا اصل میڈیا بھول گئے۔ ہم میں ایسے خطبہ نہ رہے، ایسے ممبر و محراب کے امین نہ رہے، وارثی نہ رہے،
جو لوگوں کے دلوں کو گرمانے والے ہوں, جو لوگوں کو قرآن و سنت کی سلاح دینے والے ہوں, لوگوں کی اصلاح کرنے والے ہوں. ایسے خطبہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے, ایسے علماء پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اور جہاں علماء کی یہ ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ سماج اور معاشرے کے اندر جو رسوم اور جاہلیت کے جو چیزیں پڑ رہی ہیں ان کے خلاف آواز بلند کریں, وہیں پر عوام کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے علماء اور خطبہ کا ادب و احترام کریں. میرے عزیزو, ایک ڈاکٹر آپ کے بچے کو یا آپ کو انجیکشن دیتا ہے, دوا دیتا ہے, اس کے سامنے اپنے سر جھکا جھکا کر اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں, جیبوں سے پیسے بھی دیتے ہیں, شکریہ بھی ادا کرتے ہیں. اور ایک عالم, ایک خطیب اور ایک دین کا داعی ممبر پر اپنے بال بچوں کو چھوڑ کر آپ کو مسجدوں کے اندر پانچوں وقت نمازیں پڑھاتا ہے, درس دیتا ہے, خطبہ دیتا ہے, اپنے کلیجے, اپنے دماغ اور فکر کو نچوڑ کر آپ کی خدمت میں رکھتا ہے, لیکن اسے غلام سمجھا جاتا ہے, اسے غلام سمجھا جاتا ہے. باقاعدہ چند لوگ متولیان کے نام پر, اور سنو متولیو, یہ تولیت تمہیں جنت میں نہیں پہنچانے والی ہے. سنو, اپنے آپ کو متولی ہیں, نماز پڑھیں گے مسجد میں نہیں آتے, لیکن روک چھاڑنے کے لیے خطیب پر, امام صاحب دو منٹ کیوں دیر ہو گئی, دو منٹ سے پہلے آپ کو پہنچنا چاہیے, آپ اس مسجد کے امام ہیں, ہم اتنی درخواہیں دیتے. یہ طریقہ ہے ہمارا اپنے علماء سے اسے مخاطب ہونے کا. آپ عزت اگر اپنے علماء کو نہیں دو گے تو پھر کون دے گا اسے؟ اس لیے اس کانفرنس سے یہ درس بھی, میرا خیال ہے اس موضوع کے موضوعات کے اوپر گفتگو ہوئی ہوگی اور آپ نے سنا ہوگا. اور اسی طرح سے ہماری یہ بھی ذمہ داری ہے کہ اوہام میں باطلہ جو افواہوں کی شکل میں, چاہے داخلی طور پر یا خارجی طور پر, اپنے یا پرائے, ہمیں ضروری ہے کہ فوری طور پر علماء کو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے. اور تمام مساجد کے اندر اس کے اگر اچھی چیز ہے تو اس کی خوبیوں کو اجاگر کرنا چاہیے, اور بری چیز ہے تو اس کے لیے تردیدی بیانات دینے چاہیے, امت کو سمجھانا چاہیے سچ کیا ہے, غلط کیا ہے. ایک مثال میں آپ کو چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں. ہندوستان کی سرزمین پر, معذرت کے ساتھ, ہندوستان کی سرزمین پر کچھ دنوں پہلے ٹیلی ویژنوں کے اوپر باقاعدہ یہ نشر کیا گیا, اور ہم نے سعودی عرب میں بیٹھ کر لائیو فضیلت الشیخ حضرت امام مہدی حفظہ اللہ کے اس ڈیبیٹ کو میں نے سنا, اور اس کے بعد بھی اور ایک دو مجلسیں ٹی ویوں کے اوپر بھی میڈیا کے ذریعے سے, صراحتاً بے شرمی کی حد ہو گئی, شرم و حیا کو بھی حیا آنے لگی. ایسے بھی بے لگام شخصیتیں بیٹھی ہوئی جو اہل الحدیث کو آتنکوادیت اور دہشت گردی سے ملا رہے ہیں, داعش, النصرہ, القاعدہ, طالبان, نہ جانے کیسے حوثی, نہ جانے کیسے لوگوں کے ساتھ ایسے گفتگو ہو رہی ہے, کیسے یہ ٹی وی کے اوپر بیان دینے والے یہ نہ جانے کس زمین کی مخلوق ہیں, یہ کہاں سے اترے ہیں, کس دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. بھارت کے اندر, بھارت کے اتہاس سے ناواقف لوگوں کو میں میڈیا والوں سے درخواست کروں گا, ایسے لوگوں کو نہ بٹھایا جائے جنہیں اپنی تاریخ کا بھی پتہ نہ ہو, جنہیں علم نہ ہو, جو عدل نہ کر سکے, انصاف نہ کر سکے. اور سنو, دہشت گردی وہی سے پیدا ہوتی ہے جب انسان عدل کا دامن چھوڑ دیتا ہے. اسلام دین عدل ہے, اسلام دین انصاف ہے, اسلام نے اپنے اور بیگانے کبھی نہ دیکھے. تاریخ نے ہمیں بتایا نبی کریم کے ماننے والے ہم ہیں, نبی کی ایک ایک سنتوں کے اوپر عمل کرنے والے. آج وہ ہم سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں جو نبی کے لائے ہوئے دین اور عقیدے کو چھوٹے کی نام پر لایا ہوا ہے. روٹی اور بوٹیوں کے لیے نبی کا نام لیا جاتا ہے, عمل کرنے والے کون ہیں؟ یہ بیچارے وہابی کے نام, آتنکواد, دہشت گرد, داعش, استغفر اللہ. آپ نے ان ریشم کے کپڑوں میں کان کے پیبند رکھے, میں کہتا ہوں یہ مثال بھی ناقص ہے. سنو, ہم دہشت گرد, ہم نہیں کہتے ہم دہشت گرد ہیں کہ نہیں, نہیں ہمارا اقتدار, ہم نے اپنے نبی کو اپنا امام مانا ہے, اپنا قائد مانا ہے, ہم نے اپنا رہبر مانا ہے, ہم نے اللہ اس کے رسول کے خلاف کبھی بھی کسی اور کی بات کو اس کے مقابلے میں لانا حرام سمجھا ہے. ہمارا سر جھکتا ہے تو صرف قال اللہ پر جھکتا ہے یا قال رسول پر جھکتا ہے. سنو, ہم کسی اور کے ماننے والے, ہم کسی اور کی باتوں پر اسلام سے ہم کرنے والے نہیں ہیں, سودا بازی. ہمیں زبانا ہے تو قال اللہ قال رسول صدا لاؤ. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عدل سکھایا,
میں سن رہا ہوں سارے علماء بیچارے، میں یہ نوٹ کر رہا تھا بیٹھ کر کے کہ کہیں کہیں نہ کہیں تو کہیں کچھ آوے، لیکن اس کا تذکرہ شیخ نے کتاب کے اجرے پہ کیا، جس کے بغیر علی امام علی حفظ اللہ نے وہ دائش کے موضوع پر جو ترجیح میں شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی دعوت کے تعلق سے چھپی ہے، تب انہوں نے یہ تذکرہ کیا، پر یہ تذکرہ آیا نہیں۔ سارے علماء یہ بیچارے، میں کہتا ہوں ہم کتنے رواداری کریں، ہم کتنا روا دیں، ہم بولتے نہیں تو کہتے یہ بولتا نہیں، اور جب بولتے ہیں تو کہتے بولتا کیوں ہے، بولتا کیوں ہے، ہمیں کیا کیا نہیں کہا گیا۔ ہم نے بتایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قضیہ آیا، مسئلہ آیا کسی بڑے گھرانے کی لڑکی کا، کہا اس نے چوری کری ہے، معاف کر دیا جائے، شہزادے کو سفارش کے لیے پیش کیا، معاف کر دیا جائے، اللہ کے نبی معاف کر دو، بڑے گھرانے کی بیٹی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس گھر خاندان کی بے عزتی ہو جائے۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، سنو ہم اس نبی کے ماننے والے، والذی نفسی بیدہ لو کانت فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا، اس ذات پاک کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، اگر محمد کی بیٹی فاطمہ نے بھی چوری کی ہوتی تو لقطعت یدہا، تو اس کے ہاتھ بھی محمد کاٹنے سے گریز کر۔ ہم اس نبی کے شہدائی، اور صرف زبانی نہیں عملی طور پر بھی، ہم سب سنے آپ نے، ہم دعوت شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ نے، وہ دنیا کا مظلوم، میں کہتا ہوں تین آدمی دنیا کے بہت مظلوم گزرے ہیں، تین آدمی تین شخصیت، ایک شخصیت کاتب وحی، قیامت تک آنے والے تمام، اور آپ سب جانتے ہیں اگر میں پوچھوں تو میں زبان کہو گے دنیا کا مظلوم کرنے آتی، ہمارے اپنے وقت تو اپنے بھی غیر تو غیر ہیں، اپنے بھی چوک و چوراہوں پر جناب آدمی اس کے خلاف آوازیں بلند کرتے ہیں، دنیا کا دوسرا مظلوم ترین آدمی حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اللہ تعالی ان کی قبر پر نور کی برکھا برسائے، بولو آمین، زور سے بولو آمین۔ ہمیں کہا جاتا ہے امام صاحب کو مانتے ہی، ہم جتنا مانتے ہیں ہم ان کے نام کی روٹی نہیں سینکتے، بس ہمارا یہی جرم ہے، ہم تمام ائمہ کو ائمہ اسلام خورشید اور شمس و قمر سمجھتے ہیں، جھوٹ نہ بولو، اتہامات الزامات نہ لگائے گئے اہل حدیثوں پر، اہل حدیث اماموں کو نہیں مانتے، یہاں سے لے کر مملکت سعودی عربیہ تک بھی دہائیاں پہنچی، مائی باپ یہ اماموں کو گالیاں دیتے ہیں، لعنت اللہ علی، بولو لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ اس کی زبان سڑا دے جو ائمہ کو گالیاں دیتا ہوا نظر آئے۔ اہل حدیثوں سے پڑھ کر ائمہ سے محبت کرنے والا کوئی ہے؟ کوئی نہیں ہو سکتا، اللہ نے یہ شرف ہمیں حاصل ہمیں دیا، ہم کسی کی بات نہیں کرتے۔ میرے عزیزوں میرے دوستو، دوسرا وہ شخص ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جس کا نام لے کر ایسے ایسے اوہام باطلہ، ایسے ایسے رسومات جاہلیہ، ایسے ایسے معتقدات، ایسے ایسے لوگوں کو لایا گیا، علامہ الحفیظ ذکر کرنے کی ضرورت بولو نہیں، دیکھ سکتے کہیں بھی گھنٹا بنڈا نظر آوے کیا ہے بھائی، ہم فلاں ہمارے کہاں کا چلا، کہاں کی چلی، کہاں کی فلاں، کہاں کا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے، امام صاحب کا یہ عقیدہ ہے، اللہ کہاں ہے، کون کانفرنس اس موضوع پر، اللہ کہاں ہے، پوری دنیا کڑ کڑ میں اللہ، کڑ کڑ میں اللہ، ذرے ذرے میں اللہ، اللہ خود کہتا ہے الرحمن علی العرش استوى، اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ، اہل الحدیث کا یہ عقیدہ ہے، اللہ کہاں ہے، سنو میرے یارو، یہ غالب کا شہر ہے، غالب نے کہا تھا اس کو لوگ صرف شرابی کبابی تک بیچارے کو جانتے ہیں، غالب سے جب انگریزوں نے دلی پر قبضہ کیا تو سب بھاگے، غالب صاحب اپنے کمرے میں بیٹھے ہوئے، انگریز پہنچے کہا بھائی مین، وہ غالب کیا کہتا ہے، سنو عبرت کی بات کہتا ہے، ہم واحد ہیں، ہمارا کیش ہے کر کے رسوم، ہم واحد ہیں، ہم رسم و رواج اور ہمیں باطلا کے پیچھے نہیں دوڑتے، ہمیں توحید چاہیے، توحید چاہیے، ہمیں کتاب اللہ سنت رسول اللہ چاہیے،
اللہ کے حبیب نے ہمیں کیا بتایا؟ فرمایا لَتُصَوُّنَّ صُفُوفَكُمْ أَوْ لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِ. پیارے نبی جی ہم اہل حدیث ہیں, حدیثیں ہماری پیشانیوں کا جھومر ہے. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ اے لوگو اپنی صفوں کو سیدھی رکھو, سیدھی کرو اپنی صفوں کو. نماز پڑھنے کے وقت اپنی صفوں کو کیا کرو؟ امام کہتا ہے نا سو ورم کندھے سے کندھا ملا کر کے کھڑے, حدیث بخاری. ورنہ ہوگا کیا؟ اللہ کے نبی نے, حکیم الامت نے, امام اعظم علیہ السلام نے یہ مسئلہ بتایا, ورنہ تمہارے چہرے بگڑ جائیں گے, تمہارے دلوں میں اختلاف پڑے گا. آج لوگ یہ چہتی کی بات کر رہے ہیں, اپنوں کو لے جا کے پرچیاں کٹواتے ہیں, اپنوں کو. شبیر صاحب نبی بیٹھے ہوئے ہیں ان کے گاؤں کے بغل میں جھنڈے لے کے ہمارا گاؤں چلا رہے ہیں. ورنہ وہاں بھی دیکھ کر ہم اس کے پیچھے دوڑتے تھے, پکڑو. یہ بھولے بھالے بیچارے پتہ نہیں کیوں کس وجہ سے ہم سے بات نہیں کرتے, نہیں کرتے. یہ بیچارے جوابدار کسی کے بھی پیچھے آج بھی کھڑے ہو کے نماز پڑھ لیتے. ہم نے کوئی مسئلہ کوئی فتوا نہیں دیا, لیکن ذرا دفاع دفاع بھی اٹھا کے دیکھیے, یہ بد مذہب ہیں, قادیانی ہیں, شیعہ ہیں, ان کے پیچھے نماز جائز نہیں. فتوے دیکھیے. اے بھارت کے وزیر اعظم صاحب, آپ یہاں کے وہابیوں کو ملک سے باہر کر دو, ملک سے باہر. میں نے کہا بدمرد گل کو دیکھ کے ہنسنے لگی گلی, بدمرد گل کو دیکھ کے ہنسنے لگی گلی. آواز دی جدا نے کہ تو بھی نظر ہمیں نکالنے کی بھارت سے بات کرتے ہو, رب کے کعبہ کی قسم ہے جس دن ہم بھارت سے نکل جائیں گے بھارت سے تمہارا وجود مٹ جائے. اہل الحدیث ہیں ان کے شمس و قمر برقرار ہیں, اہل الحدیث ہیں. ارے یہ حکومت نہیں, اللہ اپنی حکومت کو اٹھا دے گا. اہل الحدیث ہمیں نہ مٹانے کی بات کرو, ہماری وجہ سے تمہاری روزی روزی چلتی. کوئی بھی ممبر, کوئی بھی اسٹیج, کوئی بھی مسجد, جب تک اہل الحدیث کو کافر نہ قرار دیا جائے, اہل الحدیث کو گالی نہ دی جائے, تب تک ان بیچاروں کا پیٹ روٹی ہے حلال نہیں, مردہ نہیں ملتا. اللہ سے توبہ کرو مسلمانوں. اور میں نے کہا پس مردہ گل کو دیکھ کے ہنسنے لگی کلی آواز کی فضا نے کہ تو بھی نظر میں ہے. بھارت کی سرزمین میں کرناٹک سے آواز اٹھی, اگر آتنک مٹانا چاہتے ہو اسلام کو ملک سے باہر. سنا ہے تم نے کہ نہیں سنا؟ ہم نے یہی میڈیا سے سنا. اس لیے مسلمانوں, ہاں غلط روی سے منازل کا بوجھ بڑھتا ہے. مسلمانوں رنگ سے کارما بدل ڈالو ایک دفعہ پھر دل کی گہرائیوں سے. مولانا اسرار الامام مہدی اور ان کے رفقائے کا امیر جمعیت سے لے کر کے تمام لوگوں تشکر کے امتحان کے کلمات تبلیغ پیش کرتے ہوئے اور آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ بار الہ اس جماعت کو بری نظر سے بچا لے مولا. اے اللہ ہماری جماعت کو قوت ادا فرما مولا. اے اللہ ہمارے ائمہ اور خطبہ کو قوت ادا فرما مولا, حوصلہ ادا فرما مولا, ہاں حوصلہ ادا فرما مولا. ہمارے عوام کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کی محبت ادا فرما, علماء سے محبت, اپنے مشائخ سے محبت, قرآن و سنت سے محبت ادا فرما مولا. آپس میں ایک دوسرے کی عزت, توقیر, تقریب کرنے کی توفیق ادا فرما مولا. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.